ہے کہ باہر کا جو ہسکشپ ہوگا تو ہمارے جو حاشے مکھر لوگ ہیں وہ اور حاشے پہ چلے جائیں گے, ان کا ایکسپلوٹیشن اور بڑھ جائے گا, اور اسی لیے انہوں نے ایک موومنٹ کیا. پھر وہ ایک ادھارن تھے, مثال تھے سمپل لیونگ کی, جیسے لوگوں نے کہا جارج فرنانڈس جو دیش اور دنیا میں غریبوں کی لڑائی کے لیے جانے جاتے تھے, ایک چھوٹے سے گاؤں سے اٹھ کر کے بھارتی سنسد کو جھکجھورنے والا, لوہیا جے پرکاش جن نائک کرپوری ٹھاکر سوامی سہجانند کے وچاروں کو زمین سے آسمان تک اٹھانے والا, آج اس مہان ویکتتو کا پرتھم پنیہ تیتھی ہے. اسی پر جارج کے لوگ یہاں اکٹھے ہوئے ہیں پورے دیش سے, اور شردھانجلی کے ساتھ ساتھ جارج کے سپنوں کو آگے بڑھانے کا سنکلپ دہرایا ہے, اسی لیے یہ آیوجن. اچھا سر, جس طریقے سے ابھی مدے چھڑے ہوئے ہیں سی اے اور این آر سی کو لے کر کے, این پی آر کو لے کر کے, اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے, دیش سنکٹ سے جوجھ رہا ہے, لوک تنتر اور لوک تانترک سنستھائیں کمزور ہو رہی ہیں, تو نشچت طور سے جارج کے ماننے والے لوگ اس وشے سے چنتت ہیں کہ پورا دیش اور شتہ صرف ایک جماعت سے نہیں چلتی ہے, انکلوسیو ہونا چاہیے, سبھی لوگوں کے من میں جو بھے ہے, جو واتاورن ہے جو نرمت ہوا ہے, اور جس طرح کی بھاشاؤں کا پریوگ ستا سے اور وپکش سے ہو رہا ہے وہ لوک تنتر کی جڑوں کو کمزور کرنے والا ہے. اس لیے آج کے اس موقع پر ضرور ہم کہنا چاہیں گے کہ جس ووٹ کے لیے لوگ دیش کے مولک سنرچنا کو نشٹ کر رہے ہیں, جس طرح کی بھاشا کا پریوگ ذمہ وار لوگ کر رہے ہیں, اس سے لوگوں کو پرہیز کرنا چاہیے. باہر کا جو ہسکشپ ہوگا تو ہمارے جو حاشے مکھر لوگ ہیں وہ اور حاشے پہ چلے جائیں گے, ان کا ایکسپلوٹیشن اور بڑھ جائے گا, اور اسی لیے انہوں نے ایک موومنٹ کیا. پھر وہ ایک ادھارن تھے, مثال تھے سمپل.